دیا. آپ حضرات تشریف رکھیں. یہ پھر تو ہر پٹھان اس کو قتل کرے گا. پھر
پیغام کو پہنچا ہوں. عامل بازار رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عامل کو اسود انسی نے جب قتل کیا تو اس کی بیوی فیروز دہلوی کے ساتھ مل کر کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے کہا کہ اس خنزیر کو میں شراب پلا کر کے بیہوش کر دوں گی اور آپ آ کر کے پھر قتل کر دینا. عامل بازار کی بیوی نے اسود انسی کو شراب پلا کر کے بیہوش کر دیا اور اس پر حضرت فیروز دہلوی اور اس کے ساتھ ہی جا کر کے انہوں نے قتل کر دیا. بتاؤ میری ماں کو پیغام پہنچاؤ گے کہ گھروں میں معلوم کرے کہ کون سی گالیاں نکال دو رہے. بولو یہ پیغام پہنچاؤ گے نہیں پہنچاؤ. خواتین کی ذمہ داری الگ ہے, خواتین کی ذمہ داری الگ ہے, وہ ہمیں بتا دے. اور سرکاری کسی منصب پر گالیاں نہ ڈی سی نہ کمشنر. میں اگر آپ کو گنوانے پڑا جاؤں اس وقت سینکڑوں گالیاں میں آپ کو گنوا سکتا ہوں بڑے بڑے پوسٹوں پر. آپ کے مسلمان لوگوں کے اور مسلمان یہ کہ لوگ مسلمان حضرات کے گلے وہ دبا چکے ہیں اور ان کو دبا کے گالیاں عید کے بنیاد پر. کیا یہ ہماری ایجنسی کتنی تیز ہے جن کو جیوٹی بھی نظر آتی ہے تو کیا یہ گالیاں ہی نظر نہیں آتے. اس لیے خدا ظالم کو حکومت قتل نہیں کرتی ہم خود قتل کریں گے. قاتل کو حکومت اگر قتل نہیں کرتی ہم خود قتل کریں گے. قادیانی نے کافر نہیں ہے مرتد ہے. مفتی محمود نے کافر بنایا نہیں, مفتی محمود نے کافر بتایا. مفتی محمود نے کافر بنایا نہیں, مفتی محمود نے کافر بتایا ہے. پاخانہ پاخانہ ہے لیکن آپ اس کو لڈو سمجھتے ہیں. مولی محمود اس کو پاخانہ بتاتا ہے. قادیانی پہلے سے کافر ہے, وہ مرتد ہے, بےمان ہے, واجب القدر ہے. خود سنبھالے حکومت کو اور میں اس کو کوئی نہیں سنبھال نہیں سکتا. پھر عوام کو اس کو روک لینا پھر عوام خود قتل کر دیں گے. لیکن اب یہ مسئلہ ہے کہ کیا یعنی کیا میرے بھائی مل کے چلے بھائی مل کے چلے قتل کون کرے گا, قتل کون کرے گا؟ حکومت عوام آپ قتل کریں گے. پہلے حکومت کی ذمہ داری ہے لیکن وہ خلیفۃ اللہ کی ذمہ داری ہے. خلیفۃ اللہ کی ہمارے خلیفۃ اللہ کو پتہ بھی نہیں ہے کہ میں کیا ہوں. میں ناکام قسم کا مرتبہ ہوں, مجھے معلوم نہیں ہے کہ میں مدرسے کا مرتبہ ہوں. اور ہمارے شریف شریف اس کو کہہ دو قادیانی کو الگ کر دو, قادیانی کو خود پہ دوسرا رسیز کر دو, پھر تو آپ شریف بنیں گے. اور میں آپ کو شریف کہنے والا خبیث ہوگا. آپ کا بدلی کیا کہنا, آپ کیا ہوں؟ ہم آپ کو پھر شریف نہیں کہیں گے. اس وجہ سے آپ کے تمسک سے, آپ کے تمسک سے حکومت سے میری اپیل ہے کہ خدا خدا رحمان کا سنبھالو. ورنہ یہ دیکھیے محمد کی فوج جس وقت جوش میں آئے گی خدا کی قسم پاکستان کی فوج کو سنبھال نہیں سکے گی. جب قادیانی